الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم انصر المظلومين في كل مكان. آمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. ولا تجعلنا منهم. آمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. آمين. اللهم انصر إخواننا في كشمير. آمين. يا الله ہمارے فلسطيني بھائیوں کی مدد فرما. يا الله ہمارے کشمیری بھائیوں کی مدد فرما. يا الله ان پہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کا خاتمہ يا الله فوری عطا فرما. يا رب العالمين تو غیر سے مدد کرنے والا ہے. يا الله مظلوم فلسطینیوں اور کشمیریوں کی مدد فرما. يا الله پاکستان اور اہل پاکستان اور تمام بلاد اسلامیہ کی حفاظت فرما. يا رب العالمين ہماری تمام مشکلات کو ختم فرما اور پوری انسانیت سے اس کرونا کی وبا کو ختم کر دے. یا اللہ پوری انسانیت سے اس کرونا کی وبا کو ختم کر دے. یا اللہ پاکستان اور اہل پاکستان بساکر پاکستان کی حفاظت فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم انصر المظلومين في كل مكان. آمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. ولا تجعلنا منهم. آمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. آمين. اللهم انصر إخواننا في كشمير. آمين. يا الله ہمارے فلسطيني بھائیوں کی مدد فرما. يا الله ہمارے کشمیری بھائیوں کی مدد فرما. يا الله ان پہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کا خاتمہ يا الله فوری عطا فرما. يا رب العالمين تو غیر سے مدد کرنے والا ہے. يا الله مظلوم فلسطینیوں اور کشمیریوں کی مدد فرما. يا الله پاکستان اور اہل پاکستان اور تمام بلاد اسلامیہ کی حفاظت فرما. يا رب العالمين ہماری تمام مشکلات کو ختم فرما اور پوری انسانیت سے اس کرونا کی وبا کو ختم کر دے. یا اللہ پوری انسانیت سے اس کرونا کی وبا کو ختم کر دے. یا اللہ پاکستان اور اہل پاکستان بساکر پاکستان کی حفاظت فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق